إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. پچھلے درس میں انکار حدیث سے متعلق کچھ بنیادی باتیں بطور مقدمہ ہم نے دیکھی تھیں. آج کے درس میں بلا تمہید میں اصل موضوع کی طرف آتے ہوئے کچھ بنیادی باتیں ذکر کروں گا. جیسا کہ میں نے پچھلے درس میں ذکر کیا تھا کہ انکار حدیث سے متعلق چار قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی حیثیت کو بس ایسا تسلیم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن دیا اور رسول کے ذمے صرف اس قرآن کا پہنچانا تھا. لوگوں کو اللہ کے رسول نے قرآن پہنچا دیا, پڑھ کے سنا دیا, ذمہ داری ختم. ایسے لوگ, یہ جو پہلا گروہ ہے منکرین حدیث میں سے, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو بس اتنا ہی تسلیم کرتا ہے کہ آپ کا کام قرآن کا سنا دینا تھا, آپ کی باتوں کو, آپ کی تعلیمات کو, آپ کے اقوال کو وہ حجت اور دلیل تسلیم نہیں کرتے ہیں. دوسرے وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں زمانی طور پر ایک حاکم کے اعتبار سے آپ کی باتوں کو تسلیم کرتے ہیں, یعنی آپ کی اس حیثیت کو مانتے ہیں کہ ہاں رسول کی بات ماننا بھی ضروری تھا, لیکن یہ اسی دور کے لیے خاص تھا جس میں خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا سے چلے گئے تو آپ کی وہ حیثیت اب وہ باقی نہیں رہی, آپ کے اقوال آپ کے زمانے کے لیے تھے. جیسے ایک حاکم اور ایک بادشاہ اور ایک خلیفہ ہے, جو بھی ہوتا ہے, حکمراں ہوتا ہے, تو جو بھی حکم وہ دیتا ہے اس کے حکم ماننے ہوتے ہیں. تو یہ زمانی طور پر ہے, یہ اس زمانے کے لیے تھا, بعد کے لیے نہیں ہے. دوسرا گروہ یہ, دوسری سوچ یہ ہے, دوسرے قسم کے لوگ وہ ہیں. تیسرے وہ لوگ ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کی شرعی حیثیت کو تسلیم کرتے ہیں, لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں, آپ کی باتوں میں, بعد کے دور میں, بلکہ بعض کے کہنے کے مطابق اسی دور سے لوگوں نے اپنی طرف سے اضافہ شروع کر دیا تھا, یا انجانے میں بہت ساری غلطیوں کی وجہ سے, لاپرواہی کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں میں کمی زیادتی ہو گئی. اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ آج ہمارے سامنے بہت ساری حدیثیں ہیں جن میں صحیح اور غیر صحیح, معتبر اور غیر معتبر کا فرق کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے. اور ان لوگوں کا کہنا, ایسے لوگوں کا یا تو دعویٰ ہوتا ہے یا تو شبہ ہوتا ہے, یا تو دعویٰ ہوتا ہے یا پھر شبہ ہوتا ہے کہ جتنی سندیں ہیں جو حدیث کے بارے میں گھڑی گئی ہیں یہ ساری کی ساری سندیں معتبر نہیں ہیں, لوگوں نے اپنی طرف سے سندیں جوڑ دی ہیں. تو ایک طبقہ یہ بھی ہے جو یہ مانتا ہے کہ حدیث میں بہت سی ملاوٹ ہو چکی ہے اور آج صحیح اور غلط, معتبر اور غیر معتبر کا فرق کرنا ممکن نہیں ہے. اگرچہ وہ اس کو تسلیم کرتا ہے کہ حدیث کی شرعی حیثیت ہے, لیکن وہ آج ہمارے سامنے فرق کرنے کا ذریعہ نہیں ہے, کوئی پیمانہ نہیں جس سے ہم فرق کر سکیں. اس لیے مشکوک کو چھوڑ دینا زیادہ اچھا. اور چوتھے وہ لوگ ہیں جو حدیث کی شرعی حیثیت آج بھی مانتے ہیں, لیکن ان کا ماننا مشروط ہوتا ہے,
یہ شرط کے ساتھ مانتے ہیں. کیسے؟ وہ کہتے ہیں کہ حدیثیں وہ ہم مانیں گے جو قرآن سے ٹکراتی نہ ہو, ہم حدیثیں مانیں گے تو وہ حدیثیں مانیں گے جو سائنس سے ٹکراتی نہ ہو, جو عقل سے ٹکراتی نہ ہو, اور ہر ایک کے اپنے اپنے سوچنے کے پیمانے ہیں. ذرا سا شبہ ہو گیا بغیر کسی علمی تیاری کے, بغیر کسی علمی بنیاد کے, بس ان کے دل کو وہ حدیث شک والی بن گئی, ان کے حدیث کے لیے, ان کے دل کے لیے وہ حدیث مشکوک ہو گئی, انہوں نے حدیث کا انکار کر دیا. تو ایسے لوگ جو ہیں یہ شرطیہ طور پر, مشروط طور پر حدیثوں کو قبول کرتے ہیں, لیکن ان کا بھی مآل اکثر اوقات منکرین حدیث کے ساتھ ہی ہو جاتا ہے. یہ بھی انجام کے طور پر ان کا بھی حال وہی ہو جاتا ہے, کیونکہ انکار کا جب دروازہ انسان کھولتا ہے تو اس کے لیے انکار بہت آسان ہو جاتا ہے, وہ انکار کا عادی ہو جاتا ہے, اور جب بھی اس کے دل کو پسند نہ آئے وہ رد کر دیتا ہے. تو یہ چار قسم کے لوگ ہیں جو حدیث کے انکاری ہیں, ان کو منکرین حدیث کہا جاتا ہے. ان کو اہل قرآن کہنا اس لفظ کی توہین ہے, اس لیے کہ قرآن والے وہ ہیں جو قرآن کی تمام باتوں کو مانے, جو قرآن کی بعض باتوں کو مانے اور بعض باتوں کا انکار کرے. تو ایسے لوگ قرآن کے ماننے والے نہیں, اور قرآن کے ماننے والے اہل قرآن اس سے بڑھ کے ہیں, کہ جو قرآن کے ماننے والے بھی ہوں, اس کے مطابق عمل بھی کرتے ہوں اور قرآن کو سمجھتے بھی ہوں. اہل القرآن اہل انہی کو کہیں گے جو قرآن والے ہیں, قرآن کے ماننے کا حق ادا کرتے ہیں. تو یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو جن کو اہل قرآن کہا جا سکتا ہے, چاہے یہ اپنے آپ کو کسی نام سے پکاریں, لیکن یہ منکرین حدیث ہیں. یہ انکار کرتے ہیں ان حدیثوں کا جو ثابت شدہ حدیثیں ہیں, ان کا اپنا کوئی قاعدہ نہیں ہے. تو بہرحال آج کے اس درس میں, آج کی اس گفتگو میں ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جو احادیث میں آئی ہیں, جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں جو آپ نے صحابہ سے کی, چاہے وہ قرآن کے سمجھانے کے اعتبار سے ہو, چاہے وہ کوئی شرعی حکم کے اعتبار سے ہو, چاہے وہ منع کے اعتبار سے ہو, چاہے وہ تعبدی امور کے اعتبار سے ہو, چار باتیں ہیں ایک مسلمان کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے چار باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے شرعی احکام کے تعلق سے. ایک, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خبریں دی, جو باتیں بتلائیں, ان پر ایمان لائے چاہے وہ دکھائی نہ دیتی ہوں, چاہے ان کا تذکرہ قرآن میں نہ ہو. قرآن میں نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے بنایا, لیکن ہم مانتے ہیں کیوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کی وجہ سے. جو باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں ان پر ایمان لانا. نمبر دو, جو حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں ان حکموں کی تعمیل کرنا, جو کہا حکم دیا اس کو پورا کرنا. نمبر تین, جن باتوں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا, چاہے وہ قرآن میں ہو یا نہ ہو, ان سے رک جانا, وہ حرام ہے, اس کا کرنا جائز نہیں. نمبر چار, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کا جو طریقہ بتلایا ہے اس طریقے کے مطابق عبادت کرنا. یہ چار چیزیں ہیں جو محمد رسول اللہ کا تقاضا اور اس کی اہم ترین تقاضوں میں سے ہے, ایمان, طاعت اور اجتناب, حرام سے بچنا, اور چوتھا اتباع. چار چیزیں ہیں جن کا اہتمام ہم کو کرنا ضروری ہے, چاہے یہ باتیں قرآن میں ہو یا نہ ہو. لیکن اہل قرآن جو اپنے آپ کو کہتے ہیں منکرین حدیث, یہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بس قرآن ہمارے لیے کافی ہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں وہ تسلیم نہیں کرتے ہیں. چار فرقے یا چار جماعتیں یا چار سٹریم ان میں سے جو میں نے بتایا, ان کے بارے میں ایک ایک کر کے ہم ان میں سے ہر ایک کے بارے میں ایک ساتھ ہم ڈیل کریں گے. تو آج کے درس میں ہم دیکھیں گے کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں دین میں حجت ہے یا نہیں ہے, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پریکٹیکل لائف, عملی زندگی, کیا دین میں حجت ہے یا نہیں. حجت ہے کا مطلب ایسی چیز جو دلیل ہو, جس کے سامنے آ جانے کے بعد آدمی کے پاس کوئی راستہ نہ بچے, اس کو مان لینا لازم ہو جائے, اس کو کیا کہتے ہیں,
حجت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور آپ کا عمل دین میں حجت ہے، وہ دین بن جاتا ہے جو آپ کہیں، اللہ تعالیٰ نے اس کو دین قرار دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دلیل قرار دیا ہے۔ تو چونکہ یہ منکرین حدیث ہیں، حدیث کو نہیں مانتے، اس لیے ہم حدیث پیش کریں تو کہیں گے یہ تو حدیث سے حدیث ثابت ہو رہی ہے، حدیث سے حدیث کی دلیل ہونا ثابت ہو رہا ہے، ہم نہیں مانیں گے۔ اس لیے ہم قرآن کو اصلاً لیں گے اور اس کے ضمن میں ہم اپنے لیے حدیث وضاحت کے لیے، کیونکہ ہم تو حدیث مانتے ہیں، ہم اپنے لیے وضاحت کے طور پر حدیث تسلیم کریں گے، لیکن قرآن کی آیات سے ان پر ہم استدلال کریں گے۔ کیا سوال نمبر ایک، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اللہ کی طرف سے آنے والے جو پیغام تھے، کیا وہ صرف قرآن ہی تھا یا اور بھی وحی آتی تھی؟ وحی تو ہم سب جانتے ہیں، ریولیشن، اللہ کی طرف سے پیغام کا آنا، بات کوئی اللہ کی طرف سے آ جائے۔ کیا صرف قرآن ہی آتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یا قرآن کے سوا بھی اور میسج آتے تھے؟ آئیے قرآن ہی سے ہم دیکھتے ہیں، ایک ذاتی معاملے میں، ایک شرعی معاملے میں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، اور جب نبی نے اپنی کسی بیوی کے پاس کسی بات کی سرگوشی کی، گفتگو کی، سب سے چھپ چھپا گے، کسی کو بتایا نہیں، اذ اثر النبی الی بعض ازواجہ حدیثا، کوئی راز کی بات کہی بیوی سے، فلما نبأت به واظهره الله علیہ، جب اس بیوی نے اس کی خبر کر دی کسی اور کو، نبأت به، فلما نبأت به، اس بیوی نے کسی اور کو بات بتلا دی، نبأ خبر دینا، وأظهره الله عليه، اور اللہ نے اپنے نبی پر ظاہر کر دیا کہ تمہاری بیوی نے وہ بات ظاہر کر دی جو تم نے اس کو چھپانے کے لیے کہی تھی، عرف بعضه وأعرض عن بعض، تو نبی نے اس بیوی کو بعض بات بتلا دی کہ تم نے ایسا ایسا کیا ہے، وأعرض عن بعض، اور بعض باتوں سے آپ نے اعراض کر لیا، یعنی کچھ غلطی بتائی اور کچھ غلطی پر اعراض کر دیا، اس سے درگزر کر دیا، زیادہ سخت ڈانٹ ڈپٹ بیوی کو نہیں کی، کچھ بتایا کہ تم نے ایسا کیا ہے، اور کچھ کے بارے میں آپ نے اعراض کر دیا، گرفت نہیں کی۔ فلما نبأها به، جب نبی نے اپنی اس بیوی کو بات بتائی کہ تم نے بتائی، قالت من انبأك هذا، بیوی نے نبی سے پوچھا صلی اللہ علیہ وسلم، من انبأك هذا، آپ کو کس نے بتایا، من انبأك هذا، قال نبأني العليم الخبير، آپ نے کہا مجھ کو تو علم والے، خبر رکھنے والے نے بتایا ہے، علم غیب والے، اس کو بھی دیکھیں۔ نبی کی بیوی کا عقیدہ کیا ہے، یہ ہے کہ سب معلوم نبی کو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی پوچھ رہی آپ کو کس نے بتایا، یعنی بیوی یہ سمجھتی ہے کہ آپ کو معلوم نہیں ہونا چاہیے، ایسے کیسے معلوم ہو گیا، من انبأك هذا، آپ کو کس نے بتایا، آپ نے فرمایا مجھ کو خبر کس نے دی، بہت علم رکھنے والے ہیں، خبردار جو اللہ ہے، اللہ نے بتلایا، جس کو ساری چیزوں کا علم ہے، ہر چیز کی اس کو خبر ہے، اسی نے مجھ کو بتلایا۔ جو لوگ حدیث کو نہیں مانتے ہیں ان کو معلوم ہی نہیں پڑے گا وہ بیوی کون سی تھی اور واقعہ کیا تھا، لیکن ان کی مدد کے لیے، سمجھنے کے لیے اور ہماری اپنی وضاحت کے لیے ہم حدیث ذکر کریں گے واقعہ کیا تھا۔ جو آیت میں نے پڑھی ہے یہ سورہ التحریم کی آیت نمبر 3 ہے، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختلف طرق سے ایک روایت آئی ہے جس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، امام البخاری نے تفسیر القرآن اور دوسرے مقامات پر بھی اس کو ذکر کیا، میں تفسیر سے اس کی روایت ذکر کر رہا ہوں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں، قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یشرب عسلا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شہد پیا کرتے تھے، عند زینب بنت جحش، زینب بنت جحش کے پاس، ویمکث عندها، اور انہی کے پاس کچھ دیر ٹھہرتے تھے، فواقیت انا وحفصہ، تو میں اور حفصہ،
हम दोनों ने एक प्लानिंग की, हम दोनों ने क्या किया, एक मामला किया है, दोनों ने एक चीज पर मुआफ़िकत की। अला अयतुना दखल अलैहा फलसकुल लहू, हमारे दोनों में से जिसके भी पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएं तो उसने एक बात आपसे कहनी है। क्या कहना है, आपसे पूछना है, अकल त मगाफिर, आपने मगाफिर खाया। मगाफिर एक ऐसा पौधा होता है जिसमें थोड़ी सी बू आती है, खाली पूछना है, अकल त मगाफिर, जो शहद के साथ होता है, कुछ शहद ऐसे होते हैं जो मगाफिर के इससे यानी शहद की मक्खी लेती है, तो ये मारूफ था अरबों में, तो पूछना है अकल त मगाफिर, आपने मगाफिर खाया, इन्नी अजिदु मिनका रीहा मगाफिर, मुझको आपसे मगाफिर की बू महसूस होती है। तो आपसे जब दाखिल हुए आप तो इस तरह से उन्होंने पूछा, कला ला, आपने कहा नहीं मैंने मगाफिर नहीं खाया है, वलाकिन्नी कुंतु अशरबु असलन, लेकिन मैंने शहद पिया है, यानी ये जो बू है अगर लग रही है तो शहद में भी आती है, तो मैंने शहद पिया है, عند زينب بنت جحش, زينب بنت جحش के पास, فلن اعود له وقد حلفت, मैं कसम खाता हूं कि अब मैं वापस नहीं जाऊंगा, यानी मैं वापस ये नहीं पीऊंगा, वापस शायद मैं नहीं पीऊंगा, زينب بنت جحش के पास आपने कसम खा ली, لا تخبري بذلك احدا, लेकिन ये बात किसी को बताना मत कि मैंने कसम खाई है कि मैं अब زينب بنت جحش के पास शहद नहीं पीऊंगा, ये जो कसम खाई है, ला तुखबिरी बिज़ालिका अहदन, ये जो हुक्म था कोई शरी हुक्म नहीं था, ये शोहर का बीवी को बताना था, लेकिन हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला ने जब ये बात हजरत हफ्सा को बता दी तो अल्लाह ताला ने अपने नबी को बता दिया, यहां से इंफॉर्मेशन वहां गई, ऊपर से इंफॉर्मेशन नबी को आ गई, आपने जो कहा था कि बताना मत, आयशा ने वो बता दिया हफ्सा को, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा से कहा तूने बताया, आपको किसने बताया, कहा कि मुझको अल्लाह ने बताया। तो ये वो वाकया है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में पेश आया। सवाल ये है कि अल्लाह ने जो नबी को खबर दी, क्या वो खबर कुरान में है कि अल्लाह ने क्या बताया, कुरान में वो नहीं है, तो मालूम ये हुआ कि कुरान के सिवा भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से मैसेजेस आते थे, चाहे वो जाती जिंदगी के बारे में क्यों ना हो, कुरान ही से साबित हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह की तरफ से खबरें आया करती थीं, चाहे वो जाती जिंदगी के बारे ही में क्यों ना हो। तो इससे कुरान से हट के भी एक वही साबित होती है, समझ में आ रही बात, बहुत स्लो चल रहा हूं मैं। कुरान जो आज हमारे सामने है द फतैन में, इससे हटके भी नबी के पास मैसेज आता था, कभी जिब्रील लाते थे, कभी डायरेक्ट अल्लाह की तरफ से मैसेज आता था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह की तरफ से पैगाम जो आया करता था, एक तो कुरान था जो उम्मत के लिए था, और उसके अल्फाज भी बिल्कुल मुतय्यन थे जो अल्लाह की तरफ से आते थे, वही लफ्ज नबी ने पढ़ के सुनाना है, यतुल अलैहिम आयाती ही। लेकिन कभी जाती जिंदगी में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अल्लाह की तरफ से इंफॉर्मेशन आती थी, चाहे वो जाती जिंदगी की क्यों ना, लेकिन आती थी। कुरान से इतना साबित हुआ कि कुरान के सिवा भी वही आती थी। क्या सिर्फ जाती जिंदगी के साथ मुकय्यद थी, पर्सनल लाइफ में मैसेज आता, ठीक है पर्सनल लाइफ में आता था, शरीयत में नहीं आता था, ऐसा है नहीं, दीन के मामलात में भी कुरान के सिवा अहकाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करते थे, इसका सबूत खुद कुरान करीम से मिलता है। आइए देखते हैं लंबा हिस्सा कुरान करीम का, सूरतुल बकरा आयत नंबर 142 से 144 तक आप पढ़ें। अल्लाह ताला फरमाता है, सयकूलु सुफहा मिनन नास, लोगों में से कुछ सुफहा अहमक किस्म के लोग, बेवकूफ लोग ये कहेंगे,
مَا وَلَّاهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا, ان لوگوں کو جس قبلے پر یہ تھے اس سے کس چیز نے پھیر دیا, جس قبلے پر یہ پہلے سے تھے ان کو اس قبلے سے کس چیز نے پھیر دیا. قُلْ لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ, تو آپ کہیے کہ مشرق اور مغرب تو اللہ ہی کے لیے ہے, مشرق اور مغرب تو اللہ ہی کے لیے ہے. يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اللہ تعالی جس کو چاہتا ہے صراط مستقیم کی ہدایت دے دیتا ہے. جاہل لوگ کہیں گے, بیوقوف قسم کے لوگ, احمق قسم کے لوگ کہیں گے, سفہا جس قبلے پہ یہ لوگ تھے یہ قبلہ بدل کیسے گیا, کیا چیز تھی جس کی وجہ سے وہ قبلے سے پھر گئے. مَا وَلَّاهُمْ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا, جس قبلے پر یہ تھے اس قبلے سے کیا چیز ہے جس نے ان کو پھیر دیا. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, اور ایسے ہی ہم نے تم کو ایک منتخب چنی ہوئی امت بنایا ہے مسلمانوں کے بارے میں, صحابہ کے بارے میں. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, اور تاکہ رسول تم پر شہید گواہ ہو جائے. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا, اور اے نبی جس قبلے پر آپ تھے, قبلہ آپ سمجھ رہے ہیں جس کی طرف ہم نماز پڑھ کے رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں اس کو قبلہ کہتے ہیں. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا, اے نبی آپ جس قبلے پر پہلے تھے وہ جو قبلہ ہم نے آپ کے لیے بنایا تھا, اس کو یاد رکھیے. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا, جو ہم نے آپ کے لیے قبلہ بنایا تھا جس پر آپ اب تک تھے, وہ اسی لیے بنایا تھا. إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ, تاکہ یہ بات معلوم ہو جائے, تاکہ یہ بات ظاہر ہو جائے کہ کون ہے جو رسول کی اتباع کرتا ہے اور کون ہے جو الٹے پاؤں پھر جاتا ہے. وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهِ, اور یہ بہت بھاری چیز ہے, ہاں ان پر نہیں جو جن کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ہے. قبلے کا بدل جانا ایک بہت بڑی آزمائش کی بات ہے, ہاں ان لوگوں کے لیے نہیں جو جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے, جن کے دلوں میں ایمان ہے, تقویٰ ہے, جن کے دلوں میں کسی کی پرواہ نہیں, جو اللہ بولے اللہ کا حکم آیا ہم کریں گے. تو یہ سب کے لیے لوگوں کے لیے بہت بھاری بات ہے, لیکن جن کو اللہ ہدایت دے دے ان کے لیے کوئی مشکل چیز نہیں ہے کہ ایک قبلے سے دوسرے قبلے کی طرف رخ کریں. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ, اور یہ بھی یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا. یعنی اس سے پہلے جو تم نے نماز پڑھی ہے, جس یقین کے ساتھ پڑھی ہے, جس عقیدے کے ساتھ پڑھی ہے, اللہ تعالیٰ تمہاری ان نمازوں کو ضائع نہیں کرے گا. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفُ الرَّحِيمُ, اللہ تعالیٰ لوگوں پر بڑا رؤوف, نرمی والا اور رحم کرنے والا ہے. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ, اے نبی ہم نے آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف پلٹنا اٹھنا دیکھ لیا. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا, تو ہم آپ کا چہرہ آپ کو وہیں پھیر دیتے ہیں جہاں آپ کی رضا ہے, ہم آپ کو اسی قبلے کی طرف کیے دیتے ہیں جس میں آپ کی مرضی ہے. فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام, تو آپ اپنے چہرے کو مسجد حرام کی سمت میں کر لیں, مسجد حرام کی ڈائریکشن میں آپ اپنے چہرے کو کر لیں. وحیثما کنتم فولوا وجوہکم شطرا, اور تم جہاں کہیں رہو تم اپنے چہرے کو اسی سمت میں رکھا کرو, شطرا اسی ڈائریکشن میں رکھا کرو. تم دنیا میں جہاں بھی ہو, وحیثما کنت, تم جہاں بھی ہو اپنے چہرے کو اسی ڈائریکشن میں رکھو, اسی سمت میں رکھو. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ, اور وہ لوگ جن کو اس سے پہلے ہم کتاب دے چکے ہیں وہ یقیناً اس بات کا علم رکھتے ہیں, وہ برابر اس بات کو جانتے ہیں کہ یہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے کہ قبلہ بدل چکا ہے, قبلہ بدلنے والا تھا.
ایک نبی آنے والا تھا، ان کو معلوم ہے کہ قبلہ بدلنے والا ہے، وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ، اور اللہ تعالیٰ ان کی کرتوت سے غافل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اعمال سے غافل نہیں ہے۔ یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 142 سے 144 تک ہے۔ کیا ثابت ہو رہا ہے اس سے؟ کون سا واقعہ ہے یہ؟ آپ جانتے ہوں گے، اور کوئی نہیں جانتا ہے تو جان لے کہ اسلام کی ابتدا میں آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے۔ میں قدر تفصیل سے جا رہا ہوں تاکہ ایک ایک بات ہماری سمجھ میں آئے۔ ایک اسماعیل علیہ السلام اور ایک اسحاق علیہ السلام۔ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں عرب میں کوئی نبی نہیں آیا سوائے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور اسماعیل علیہ السلام آ کے بس گئے عرب میں مکہ میں، اور پھر ان کی اولاد پھر لوگ قبیلے ادھر ادھر سے بھی آئے، آبادی بڑھتی چلی گئی، کوئی نبی نہیں آیا سوائے اخیر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، بہت بڑا عرصہ بیچ میں ہے۔ اور دوسرے بیٹے ہیں اسحاق علیہ السلام، ان کی اولاد میں بالکل ایک کے بعد ایک نسل در نسل نبیوں کا سلسلہ چلتا رہا، لمبا سلسلہ نبیوں کا تھا، اور ان کا جو مرکز تھا الذی بارکنا حولہ مسجد اقصی تھا، بیت المقدس تھا، وہی انبیاء کا سلسلہ چلتا رہا، اور وہی قبلہ تھا لوگوں کے لیے، نماز جو پڑھی جاتی تھی بیت المقدس کی طرف رخ کر کے پڑھی جاتی تھی۔ یہ پچھلے نبیوں کا طریقہ تھا جو اللہ کے حکم سے اللہ کی شریعت تھا، اور وہی ابتدائی دور میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنے تو شروعات میں اللہ کی طرف سے اسی کو قبلہ قرار دیا گیا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی قبلے کی طرف مسجد اقصی کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے، مکہ میں بھی اور مدینہ میں بھی کافی وقت تک، ایک ڈیڑھ سال کے قریب، ڈیڑھ سال تک ادھر ہی رخ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ حکم نازل کیا۔ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن میں کہاں ہے مسجد اقصی کی طرف نماز پڑھو؟ قرآن میں کہاں ہے؟ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ بس جو قرآن میں وہی ماننا ہے، جو قرآن میں ہے وہی شریعت ہے، سوال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا زمانہ مکہ کا اور ابتدائی دور مدینہ کا نمازیں بیت المقدس کی طرف پڑھتے رہے، تو اس کا حکم قرآن میں کہاں ہے؟ قرآن میں تو بتایا جا رہا ہے کہ اب تک، وما، اب دیکھیے دو جملے اس میں سے پڑھ رہا ہوں، ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، جس قبلے پر یہ تھے، جاہل لوگ کہیں گے کہ اس قبلے سے کیا چیز ہے جس نے ان کو پھیر دیا، تو معلوم ہوا کہ اس حکم کے آنے سے پہلے بقرہ سورۃ البقرہ مدنی ہے، مکہ کے 13 سال، اور اس میں جو معراج میں نماز ملی، اور قبلہ کہاں نماز منہ کر کے پڑھتے تھے، رخ کہاں ہوتا تھا، اس کا حکم اس سے پھر رہے ہیں اس قبلے سے، تو جاہل پوچھیں گے کہ تم کو کیا چیز ہے جس نے اس قبلے سے پھیر دیا۔ معلوم ہوا کہ اسلام کی تاریخ میں ایسا ہوا ہے کہ پہلے ایک قبلہ تھا اور بعد میں ایک قبلہ ہوا، اس قبلے سے کس چیز نے پھیر دیا؟ تو پہلے جو قبلہ تھا اللہ نے فرمایا، وما جعلنا القبلۃ التی کنت علیہا، اے نبی جس قبلے پر آپ پہلے سے تھے وہ قبلہ ہم نے کیوں بنایا تھا؟ کہ ایک مدت تک یہ قبلہ رہے گا، اس کے بعد میں ایک مدت کے بعد اس قبلے کو بدل کے نیا قبلہ کیا جائے گا، مسجد اقصی سے ہٹا کے چہرہ کہاں کرنا پڑے گا نماز میں؟ مسجد حرام کی طرف، فولی وجہک شطر المسجد الحرام، مسجد حرام کی طرف اپنا چہرہ کرو۔ یہ جو حکم تھا کہ شروع میں کچھ حصہ مسجد اقصی کی طرف، بعد میں مسجد حرام کی طرف، یہ جو آزمائش اللہ نے رکھی، کیوں رکھی؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولِ، تاکہ ہم دیکھ لیں کہ کون ہے جو رسول کی اتباع کرتا ہے، رسول جیسا کرے ویسا کرتا ہے، رسول کو کون فالو کرتا ہے، مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ، اور کون ہے
जो पीठ फेर के उल्टे पांव फिर जाता है। तो रसूल जब फिरे हैं मस्जिद हराम की तरफ, सहाबा भी मस्जिद हराम की तरफ नमाज पढ़ने लगे, लेकिन मुनाफिकीन पर यह बड़ा भारी हो गया। क्यों? इसलिए कि पिछला जो किबला था वो सदियों से किबला चला आता रहा, सदियों से लोगों पर उसकी अजमत छाई हुई थी और लोगों के लिए बहुत मुश्किल था कि इतना बड़ा डिसीजन, इतना बड़ा चेंज, वो ऐसा था जैसे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत में सवाल खड़ा करने वाला मामला था। ऐसा कैसा? इतने सारे नबी उस किबले की तरफ थे, इबादत करते थे मस्जिद अक्सा की तरफ, ये नया किबला चेंज हो गया, अब ये कितनी बड़ी बात है। इतना बड़ा मामला था कि बहुत सारे मुनाफिकीन मुर्तद हो गए, बहुत सारे मुनाफिकीन वो पीछे हट गए कि नहीं नहीं ये रसूल नहीं है। लोगों में सवाल खड़ा हो गया कि ऐसा कैसा रसूल कि इसने किबला ही बदल दिया। तो रिसालत पर आंच आने वाला मामला था लोगों की निगाहों के एतबार से, माशरे के एतबार से। अल्लाह ताला फरमाता हमने आजमाइश के लिए रखा है कि कौन है जो समाज की बुनियाद पर नबी की बात मानता है और कौन है जो समाज के खिलाफ भी नबी की मानता है। समाज में कुछ चीजों का जोर होता है, दलील समाज के मुताबिक होगी तो मानेंगे, दलील समाज के खिलाफ होगी, रिवाज के खिलाफ होगी तो नहीं मानेंगे। बहुत सारे लोगों का दीन समाज होता है, उनका तराजू, उनका पैमाना समाज में फैले हुए अफकार और समाज के अंदर वजन वाली चीजें होती हैं कि जो सब एक्सेप्ट करते हैं, अगर कोई बताए तो हम मानेंगे। लेकिन ऐसी चीज कोई बताए जो लोग एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो हम ऐसी चीज नहीं मानेंगे। ऐसे लोग जितने भी थे कमजोर ईमान वाले, जिन्होंने मीठी मीठी चीजों को माना था, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाजिल होने वाले इस नए हुक्म के बारे में शक में पड़कर दीन ही को छोड़ दिया। अल्लाह ताला फरमाता है हमने इसीलिए बनाया था ताकि फर्क हो जाए लोगों में, खुल के सामने आ जाए कि हकीकी रसूल की इत्तिबा करने वाला कौन है, कौन है जो सब छोड़ छाड़ के रसूल के पीछे चलने के लिए तैयार है, जहां रसूल ले जाए जाने के लिए तैयार है, और कौन है जो रसूल की बात को सेलेक्टिवली मानने वाला है। अजीबोगरीब बोलेंगे तो नहीं मानेंगे, हाँ मोटा मोटा बोलेंगे जो चलता है, जिससे कोई आंच नहीं आती हमारे ऊपर तो ऐसी बातें हम मानेंगे, आंच आती है तो नहीं मानेंगे, ऐसे कौन है। तो समाज में एक लकीर खींच दी गई, एक डिवाइडिंग लाइन उनके बीच में आ गई, सहाबा एक तरफ हो गए, मुनाफिकीन एक तरफ हो गए। इन आयतों में एक बहुत अहम बात यह मालूम हुई, वो ये कि पिछला जो किबला था बैतुल मक़दिस, उसकी तरफ मुसलमान जो नमाज पढ़ते रहे, और उसके बाद जो किबला तब्दील हुआ, तो किबला तब्दील होने की आयत तो कुरान में है, दूसरे किबले के बारे में तो आयत कुरान में है, लेकिन पहले किबले के बारे में कुरान में कहीं हुक्म नहीं है कि तुम पहले मस्जिद अक्सा की तरफ नमाज पढ़ो, ऐसा कहीं है? कहीं भी नहीं है। मस्जिद अक्सा की तरफ नमाज पढ़ने का हुक्म नहीं है, कहां है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जैसे अल्लाह ने बताया आपने वैसे किया, जहां आपको बताया गया आपने वैसे ही किया, आपने मस्जिद अक्सा को किबला बनाया। और ये आपने अपने दिल से किया नहीं, अल्लाह ने फरमाया वमा जअलनल क़िबलतल लती कुंता अलैहा, आप जिस किबले पर थे उसको जो हमने किबला शुरू में बनाया था वो इसलिए बनाया, यानी किसने बनाया था किबला उसको? अल्लाह ताला ने बनाया था, लेकिन कुरान में तो वो नहीं है। मालूम हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरान के सिवा भी अल्लाह की तरफ से शरई अहकाम आते थे, इतने इंपॉर्टेंट अहकाम के दीन में सबसे अहम तरीन अमल, सबसे अहम तरीन इबादत नमाज, और उसमें डायरेक्शन का मामला, ये भी कुरान की बजाय इससे पहले नबी को वही खफी के जरिए से दिया गया था। यानी वो कहां था? अल्लाह की तरफ से कुरान से हट के आने वाली वही में था। हदीस का सबूत हो गया इससे, इससे साबित होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस जमाने में लोगों को जो बताते थे ऐसा करो, लोगों को करना था, सहाबा ने वैसा किया, और जिन लोगों ने नबी के बताने पर उस किबले पर नमाज पढ़ी और नबी के बताने पर उस किबले की बजाय दूसरे नए किबले की तरफ नमाज पढ़ी, ये लोग अल्लाह के नजदीक हिदायत याफ्ता लोग करार पाए। लेकिन जो पिछले ही किबले पर चिपके रहे,
نئے قبلے کی طرف نہیں آئے نبی کے بتانے کی وجہ سے یا دین ہی کو چھوڑ دیا، تو ایسے لوگ اللہ کے نزدیک پیٹ پھیر کے نکل جانے والے اور مرتد ہونے والے قرار پائے۔ تو اس آیت سے، ان آیات سے ایک بات تو یہ ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر شرعی احکام میں قرآن کے سوا بھی وحی آتی تھی، اتنا یاد رکھنا ہے۔ بعض لوگوں نے، دیکھیے آدمی اگر حدیث کو نہیں مانے گا تو خود مفسر بنے گا، اور خود مفسر بنے گا تو پھر گل کھلائے گا۔ جو آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں میں تحریف کے خوف سے حدیثوں کو ترک کر دے، وہ آدمی قرآن میں تحریف کی اتنی بڑی جو ہے یعنی لغزش، بلکہ اس کو گناہ کہیں گے، قرآن میں تحریف کرنے والا وہ بن جائے گا۔ جو حدیث میں تحریف ہو چکی ہے اس لیے ہم حدیث کو نہیں مانتے، ٹھیک ہے، تو پھر اب قرآن میں وہ تحریف کرے گا قرآن کے معنی۔ لوگوں نے کیا کہا، ارے یہاں پہ قبلہ بدلنے کا نہیں ہے، یہاں پہ کیا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو متولی بنایا اللہ نے، اے لو، یعنی یہاں پر فولی اور اس طرح کے جو ما ولاہم، اس طرح سے جو لفظ آ رہا ہے، اب بتائیے نہ سر نہ پیر، آدمی بولنے کے لیے اللہ نے مفت میں منہ دیا ہے تو کچھ بھی بول سکتا ہے، کچھ پیسہ تو خرچ کرنا نہیں ہوتا ہے، ٹاک ٹائم کا چارج نہیں آتا ہے، آدمی جو چاہے بولے، ریچارج کرنے کے لیے کچھ خرچ نہیں کرنا پڑتا ہے۔ کیا کہا ان لوگوں نے، کہا ارے یہاں پہ قبلہ وغیرہ کا کچھ معاملہ نہیں ہے، یہاں پر کعبہ کا متولی بنا ہے، جسے ٹرسٹی بنتے ہیں، تو کعبہ کا کیا بنا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو متولی، تو پہلے سے ادھر ہی پڑھتے تھے لیکن اب کیا ہو گئے، آپ متولی بھی بنے۔ آپ بتائیے یعنی کیا ہے یہ، کتنی بڑی جہالت ہے۔ یہاں پر ڈائریکشن کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر ایک آدمی متولی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، سارے صحابہ کے بارے ما ولاہم عن قبلتہم، عن تحویل اور تصریف کے لیے آ رہا ہے، ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا، ماضی ہے، علیہا ہے، متولی کے لیے علیہا کا لفظ آتا ہے، تولاہ اس طرح سے لفظ آتا ہے، لیکن یہاں پر ولاہم کے ساتھ علیہا بھی تو ہے نا، تو عربی زبان میں گنجائش نہیں، اتنی بہادری اور اتنی ڈیرنگ کرنے پہ آ جاتا ہے آدمی جب قرآن کو حدیثوں کے سوا سمجھنے کی، سلف کے اقوال کے سوا سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، پورا ہسٹری نکال دیے تو اب کیا کرنا ہے، اب دل میں جو آئے وہ مانی لو، تھوڑی سی عربی میں پڑھائی کر لی، بس اس کے بعد جو مطلب سمجھ میں آ رہا لیتے چلے جاؤ۔ تو بعض لوگوں نے کہا، ان لوگوں نے جنہوں نے حدیث کا انکار کیا، انہوں نے کہا یہاں پہ ڈائریکشن کا معاملہ نہیں ہے، یہاں پر کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کعبہ کا متولی بنایا گیا، مسجد حرام کا متولی ٹرسٹی بنایا گیا، جسے ٹرسٹی ہمارے یہاں ہوتا ہے، حالانکہ یہاں پر کئی جملے ہیں جو اس کا انکار کرتے ہیں، جیسے ما ولاہم، یہاں یہ بتلا رہا ہے سارے صحابہ کے لیے ذکر ہو رہا ہے، مسلمانوں کا ذکر ہو رہا ہے، سب کے سب کو ٹرسٹی بنایا کعبہ کا، ایسا ہوتا سب کے سب متولی نہیں، اسی طرح سے ان آ رہا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ، ایک طرف سے دوسری طرف کا ڈائریکشن چینج ہو رہا ہے، اسی طرح سے مشرق اور مغرب کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ ہی کے لیے مشرق اور مغرب ہے، تو ڈائریکشن کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اللہ جہاں چاہے جس کو نماز کے لیے رخ کرنے کے لیے کہے، تو یہ بھی بتا رہا ہے کہ ڈائریکشن کا معاملہ ہے، متولی بننے کا معاملہ نہیں ہے۔ اسی طرح سے یہاں پر کہا گیا کہ وما جعلنا القبلۃ التي كنت علیہا، ماضی کا معاملہ ہے، اور علیہا سے معلوم ہو رہا ہے پہلے کوئی قبلہ تھا، پہلے کوئی قبلہ تھا، اور یہ آزمائش تھی لوگوں کے لیے۔ اسی طرح سے آگے اللہ نے فرمایا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها، اس قبلے کی طرف ہم آپ کو پھیر دیتے ہیں، فلنولينك، اسی طرح سے اللہ نے فرمایا فولي وجهك شطر المسجد الحرام، یہ تو ایک دم کلیئر کٹ ہے، جیسے دن میں سورج ہوتا ہے ویسا ہی ہے، تو آپ اپنے چہرے کو پھیر دیں مسجد حرام کی طرف، فولی وجهك، چہرہ متولی بنتا کہ کسی کا، تو پاگلپن ہے، فولی وجہ کا، اپنے چہرے کو متولی بنائیے کعبہ کا، یہ کوئی بات ہے عربی زبان میں، یعنی آدمی کتنی ڈیرنگ ہے کہ عربی کے پورے رولز جتنے توڑ تاڑ کے آدمی کچھ بھی نیا مطلب لے لے، کنگ ہے وہ، کچھ بھی کر سکتا ہے، اب تو حدیث سے آزاد ہو گیا ہو، رسول سے تو رسول کی اطاعت سے آزاد ہو گیا، اب وہ خود رسول کا مرتبہ لے رہا ہے اور اپنی طرف سے ایک نئی شریعت اور نیا مفہوم قرآن کا دے رہا ہے۔
فولی وجهک شطر المسجد الحرام, تو تعقیب کے لیے آتا ہے, پہلے سے ہٹ کے بات ہو رہی ہے آگے, ثم فولی پھیر دیجئے وجهک اپنے چہرے کو شطر المسجد الحرام, آپ مسجد حرام کی طرف, مسجد حرام کی ڈائریکشن میں, اور وحیث ما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ, اور جہاں کہیں تم ہو اپنے چہروں کو اسی سمت میں رکھو. تو ان آیات سے یہ معلوم ہو گیا کہ قرآن کریم میں پچھلا جو حکم تھا اس کا تو تذکرہ نہیں ہے کہ کہاں اللہ نے حکم دیا تھا کہ مسجد اقصی کو قبلہ بنایا جائے. یہ بہت ہی پاورفل دلیل ہے جس کو یاد رکھنا چاہیے منکرین حدیث سے بات کرتے وقت, اور ان کی طرف سے یہ متولی والا معاملہ آپ کے سامنے آئے گا. تو آپ کو بتانا ہے کہ متولی کا معاملہ یہاں پر کیوں نہیں ہے, فولی وجہک سے آپ کو رد کرنا ہے, آپ کو بتانا ہے اس کو ٹیکسٹ الاؤ نہیں کرتا ہے, اس کے لیے متن اس کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ اس کے وہ معنی لیے جائیں. اور وہی معنی صحیح جو آپ بتائیں ہم بتائیں وہ غلط, ایسا کیوں؟ آپ بتائیے, ایک لفظ کے دو میننگ ہوں, ایک بات کے دو میننگ کی پاسبلٹی بھی اگر نکلتی ہوں, یا تو نہیں نکل رہی ان کے لیے, اگر دونوں پاسبلٹیز ممکن ہو تو ایک آدمی ضد کرے نہیں جو معنی ہم بتا رہے وہی صحیح, ایسا کیوں؟ ہم بتا رہے وہ کیوں صحیح نہیں, ہم بتا رہے وہ بھی تو صحیح ہو سکتا ہے, تو آپ ہی کے معنی کیوں صحیح, آپ آزاد ہو کے اس کو معنی لے, اور آپ ڈکشنری کی بنیاد پر میننگ لیں گے, ڈکشنری لکھنے والے رسول تھے, یعنی وہ حجت ہے, ڈکشنری دلیل ہے اور رسول دلیل نہیں ہے, ڈکشنری لکھنے والے کو تو حجت بنایا نا, جب آپ کے نزدیک قرآن ہی صرف دلیل ہے تو پھر ڈکشنری کہاں سے آئی, ڈکشنری دلیل کیوں بنی؟ ڈکشنری میں ایک لفظ کے کئی میننگ پاسبل ہوتے ہیں, تو آپ نے ڈکشنری کو دلیل کیوں بنایا؟ جب قرآن ہی ہے صرف, تو ڈکشنری آپ کے لیے دلیل کیسے بنی؟ یعنی اس میں ایک سے زیادہ پاسبل میننگ ہے, اس میں سے ایک ہی کو آپ نے چنا, تو آپ نے اپنے آپ کو کیسے معیار بنا لیا؟ رسول آپ کے نزدیک معیار نہیں ہے, رسول آپ کے نزدیک کرائیٹیریا نہیں ہے, آپ کی اپنی شخصیت کرائیٹیریا ہے, کیسا ہو سکتا ہے؟ آپ کو ہم ماننا اور رسول کو نہیں ماننا, اتنی پیاری بات کیسے مانیں گے ہم؟ آپ ہم کو بول رہے رسول کو مت مانو, رسول حجت نہیں, اس آیت کے سمجھنے میں رسول کوئی پروف نہیں. اچھا آپ ہیں, آپ پروف ہو جائیں گے اور رسول پروف نہیں ہے, کیسا ہو سکتا ہے؟ تو چاہے ایک آدمی رسول کا کتنا ہی انکار کرے, اس کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کو قرآن کے خارج حجت اور کرائیٹیریا بنانا پڑتا ہے, چوائس اس کی ہے, چاہے تو رسول کو بنائے چاہے اپنی عقل کو بنائے, لیکن قرآن کے باہر کسی نہ کسی چیز کو اپنے لیے کرائیٹیریا اور پروف بنانا ہی پڑتا ہے. صرف قرآن نہیں چلتا, اور صرف قرآن بول کے چل نہیں سکتا ہے آدمی, سمجھ میں آئی اتنی بات؟ آگے بڑھتے ہیں. قرآن سمجھنے کے اعتبار سے ایسا نہیں تھا کہ انسان کے لیے صرف اللہ کی طرف سے ایک کاپی آئی قرآن کی اور کہا گیا کہ پڑھو اور سمجھو, جو جی میں آیا سمجھو, ایسا اللہ نے نہیں کہا. ہر ایک آدمی کے گھر کے باہر دروازہ کھولتے ہی قرآن کی کاپی ایسا ملا نہیں, نیند سے بیدار ہوتے ہی پلنگ کے بازو میں دائیں طرف بائیں طرف قرآن کی کاپی ہر ایک کو اللہ نے میسج دے دیا, ایسا اللہ نے کیا نہیں. اللہ نے کیا کیا؟ اللہ نے انسانوں میں سے بہترین انسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا, جو فہم اور کردار کے اعتبار سے ایک بہترین انسان تھے. اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام آپ پر نازل کیا, علی قلبک لتکون من المنذرین, آپ کے دل پر قرآن کو نازل کیا گیا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن اللہ نے عطا کیا, ولقد آتیناک سبعا من المثانی والقرآن العظیم, سورہ فاتحہ مراد ہے دونوں سے, اور اس کے علاوہ بھی آیتیں ہیں. تو اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول بنایا اور آپ کو قرآن دیا, اور آپ کو ان کے کہنے کے مطابق کیا یہ کہا, اس کو ایز اٹ از بس لوگوں کو سنا دو, آپ کی بات دلیل نہیں بنے گی, لوگ خود سے سمجھ لیں جیسا جی میں آئے, ایسا اللہ نے کہا نہیں. آپ پر صرف قرآن کے الفاظ کے پہنچانے کی ذمہ داری نہیں تھی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کے الفاظ کے پہنچانے کے ساتھ ساتھ قرآن کی مشکل باتوں کو سمجھانے کی بھی ذمہ داری تھی. ایسا ہے کہ قرآن میں ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے
سورہ النحل آیت نمبر 44 میں، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اے نبی ہم نے آپ کی طرف اس ذکر کو نازل کیا ہے، ذکر نصیحت یاد دہانی، ریمائنڈر ایڈمونیشن، ہم نے آپ کی طرف اس نصیحت کی کتاب قرآن کو نازل کیا ہے، کیوں؟ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، تاکہ اے نبی آپ لوگوں کو بیان کر دیں، کلیریفائی کر دیں، واضح کر کے سمجھا دیں کہ ان کے پاس ان کی رب کی طرف سے کیا آیا ہے، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور تاکہ وہ خود بھی غور کریں، تاکہ وہ خود بھی تفکر کریں، غور کریں، کائنات میں غور کریں، اپنی ذات میں غور کریں کہ جو باتیں نبی بتلا رہا ہے پوری کائنات اس کی اپنی شخصیت اس کی تائید کر رہی ہے، اس کی فطرت اس کی تائید کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ جملہ یاد رکھے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اے نبی ہم نے آپ کی طرف اس نصیحت کو نازل کیا ہے، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، تاکہ آپ لوگوں کو واضح کر کے سمجھائیں. تُبَيِّنَ، بَيَّنَ کا مطلب ہوتا ہے واضح کرنا. معلوم ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری تھی کہ قرآن کو پہنچائے تو پہنچائے لیکن اور کیا کریں، واضح بھی کریں، کلیئر کریں، سمجھائیں. تو معلوم ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داری سمجھانے کی تھی. تو رسول کے بغیر اگر سمجھے گا، سمجھے گا نہیں سمجھے گا. تو اللہ کی طرف سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ذمہ داری تھی قرآن کو سمجھائیں. آپ اللہ کی طرف سے اس بات پر مأمور تھے، آپ طے تھے کہ قرآن کو سمجھانا تمہارا کام ہے. آپ بتائیے، نبی کو اللہ نے نہیں سمجھایا قرآن، اور نبی کو کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ آپ سمجھاؤ لوگوں کو. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، ان کے رب کی طرف سے ان کے پاس کیا آیا ہے، کیا نازل ہوا ہے، نہیں سمجھے گا جب تک کہ نبی کی طرف رجوع نہیں کریں گے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سمجھایا ہوا بھی ہم کو دیکھنا پڑے گا. اس کا سمپل سوال آپ دیکھیں، اگر کوئی آیت اس زمانے میں نازل ہوتی تھی، آپ کو کیسے پوچھنا ہے کسی غریب کو جو بیچارہ ان کے لیے حدیث ہو، اگر تھوڑا اس کو نہیں سمجھ رہا، آپ کو اس کی مدد کرنا ہے، ہر پیشنٹ کی مدد کرنا چاہیے. اب اس کو نہیں سمجھ رہا ہے، آپ اس کو سمجھائیں، کیسا؟ آپ اس کو پوچھیں کہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جتنے لوگ تھے، پڑھے لکھے، ان پڑھ، گاؤں کے، دیہات کے، جتنے بھی لوگ تھے، قرآن کی آیت سنتے ہی کیا سب کو سمجھتا تھا اور سب سمجھ جاتا تھا؟ کیا کوئی پاسبلٹی اس کی ہے کہ ایک آدھے بیچارے کو نہیں سمجھا؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ ہاں، کسی کو نہیں بھی سمجھتا ہوگا، کیونکہ سب کے سب پرفیکٹ انڈرسٹینڈنگ والے کسی بھی سماج میں کبھی نہیں ہوتے. چرواہے اور بدوی دیہاتی لوگ تھے جن کو نہیں سمجھتا تھا کچھ. تو ایسے لوگ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہوا کرتے تھے، جن کو کوئی بات قرآن کی نہیں سمجھی، تو وہ کیا کرتے تھے؟ اگر وہ اس کو نہیں سمجھ رہا، ہم کیا پوچھ رہے ہیں؟ پوچھے آج اگر جتنے بھی لوگ آپ کی پارٹی میں جمع ہو جائیں، منکرین حدیث، کیا سب ایکول انڈرسٹینڈنگ والے ہوتے ہیں؟ نہیں. کسی ایک کو اگر کوئی بات نہیں سمجھی تو کیا وہ دوسرے سے فائدہ لیتا ہے سمجھنے کے اعتبار سے؟ ہاں لیتا ہے کہ نہیں لیتا ہے؟ لیتا ہے. اس لیے پرویز صاحب کی پوری ایک تفسیر ہے، بھائی قرآن جب کلیئر کٹ ہے تو سمجھانے کی ضرورت کیا ہے اس کو؟ تو جب آج ضرورت ہے، اس زمانے میں بھی سمجھانے کی ضرورت تھی. تو اس زمانے میں اگر کسی کو نہیں سمجھتا تھا تو وہ کس کے پاس جاتا تھا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتا تھا، اس لیے کہ جس پر قرآن نازل ہوا ہے سب سے زیادہ اس کو قرآن سمجھتا ہے، کسی اور کو سمجھتا تھا؟ سوچنے کی چیز ہے. اللہ نے قرآن کے نازل کرنے کے لیے، کچھ لوگوں پر یہ درس میں سمجھتا ہوں بہت بھاری ہو رہا ہوگا، برداشت کر لیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب قرآن نازل ہوتا تھا تو کیا آپ سے زیادہ کوئی اور تھا جو قرآن کو سمجھتا تھا؟ نہیں. تو جن کو نہیں سمجھتا تھا کیا وہ اللہ کے نبی کے پاس جاتے تھے؟ ہاں. آپ اس کو سمجھاتے تھے تو اس کو سمجھ میں آتا تھا. کیا اس کے لیے جو نبی نے سمجھایا وہ ماننا لازم تھا یا نہیں؟ بلا شبہ اس کے لیے لازم تھا. کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن کی انڈرسٹینڈنگ، جو قرآن کو آپ سمجھتے تھے، کیا وہ صحیح تھا یا غلط تھا؟ اس کو بولنا پڑے گا صحیح تھا.
کیوں؟ اس لیے کہ نبی کو اللہ قرآن دے اور نبی قرآن کو غلط سمجھے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ جس پہ قرآن نازل کیا وہی غلط سمجھ رہا ہے، تو جو جو نبی نے سمجھایا کیا سب صحیح ہے یا کچھ غلط بھی تھا اس میں؟ سب صحیح تھا، تو جب صحیح تھا وہ تو صحیح کا ماننا لازم ہوا کہ نہیں ہوا؟ معلوم ہوا کہ اس زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کا ایکسپلینیشن اس زمانے کے لوگوں کے لیے کم سے کم لازم تھا کہ مانیں۔ اب یہ بتائیے کہ کیا وہ انڈرسٹینڈنگ اگر صحیح تھی تو وہ اس دور کے لیے صحیح تھی یا بعد کے دور کے لیے بھی صحیح ہے؟ بعد کے دور کے لیے بھی صحیح ہے۔ معلوم ہوا قرآن کی انڈرسٹینڈنگ نبی سے لینا لازم ہوا، معلوم ہوا کہ قرآن نے جو نبی نے جو قرآن کے بارے میں سمجھایا وہ حق تھا، اس کا تعلق اس زمانے کے افراد سے بھی تھا اور قیامت تک کے افراد سے رہے گا، اس زمانے کے لوگوں کے لیے بھی وہ ماننا اور اس کا فہم تسلیم کرنا، نبی کے فہم کو تسلیم کرنا لازم تھا اور بعد کے لوگوں کے لیے بھی لازم ہے۔ سٹیپ بائی سٹیپ اس طرح سے آپ کو سمجھانا ہے، اس کو آپ سنیں بعد میں کہ اس زمانے کے لوگوں کے لیے، آج نہیں سمجھتا تو پوچھتے کسی نہ کسی کو، منکرین حدیث میں سے بھی آپس میں ایک دوسرے سے استفادہ کرتے ہیں، جو نبی سے استفادہ نہیں کرتا ہے وہ غیر نبی سے کر لیتا ہے، فرق اتنا ہی ہے بس، ہم کہتے ہیں نبی سے کرو وغیرہ غیر نبی سے کرو، لیکن ہر ایک کو سب سمجھتا ایسا نہیں ہے، آپ دیکھیں ٹیسٹ کر کے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آفیشلی کون اپوائنٹڈ تھا سمجھانے کے لیے؟ قرآن کے سمجھانے کے لیے 555 لوگ سمجھائیں گے قرآن کو، 786 سمجھا دیں گے، بڑے متبرک نمبر ہیں۔ اللہ کی طرف سے کون طے ہوا تھا؟ ان کو پوچھا آپ سمجھا رہے ہیں قرآن، آپ کو سمجھتا نا، اللہ نے آپ کو طے کیا، فلاں سٹی میں فلاں گھر میں یہ نمبر پہ یہ فون نمبر اس کا ہے، یہ سمجھائے گا قرآن تو ماننا، اللہ نے طے کیا۔ تو اللہ نے قرآن سمجھانے کے لیے کسی کو بھی طے نہیں کیا، کسی کو تو طے، پہنچانے کے لیے کس کو طے کیا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ آپ کو اللہ نے سمجھایا کہ نہیں سمجھایا قرآن؟ سمجھایا۔ تو آپ کو طے کیا کہ نہیں کیا؟ کسی اور کو نہیں سمجھایا، آپ کو سمجھایا اور طے کسی اور کو کیا؟ نہیں، قرآن سمجھانے کے لیے جس کو طے کیا اس کو اللہ نے، جس کو اللہ نے سمجھایا اس کی سمجھ دلیل ہے یا نہیں ہے؟ ہے۔ اسی لیے اللہ نے فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، اے نبی ہم نے آپ کی طرف اس ذکر کو نازل کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو واضح کر کے سمجھائیں کہ آپ ان کے، ما نزل الیہم، ان کی طرف کیا نازل ہوا ہے، ولعلہم یتفکرون، اور تاکہ وہ غور و فکر کریں، تفکر کریں۔ اسی طرح سے سورہ النحل میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 64 میں فرمایا وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین لہم الذی اختلفوا فیہ، اے نبی ہم نے آپ پر کتاب اسی لیے نازل کی ہے کہ آپ جس چیز میں یہ لوگ اختلاف کرتے رہے ہیں اس اختلاف کے بارے میں واضح طور پر سمجھائیں۔ صحیح کیا ہے؟ الا لتبین لہم الذی اختلفوا فیہ وہدا ورحمت لقوم یؤمنون، اور یہ قرآن ہدایت ہے اور رحمت ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں۔ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ذمہ داری تھی کہ قومیں مسلمانوں سے جس اختلاف میں ہیں، یہود و نصارہ کا آپس کا اختلاف، کوئی کہتا عیسیٰ علیہ السلام ایسے ہیں، کوئی کہتا ایسے ہیں، آپ کو ذمہ داری دی گئی تھی کہ آپ بتائیں حق بات کیا ہے۔ مسلمانوں میں آپس میں مسائل میں اختلاف ہوتا تھا، نبی پر ذمہ داری تھی کہ قرآن کی انڈرسٹینڈنگ میں جب فرق ہو لوگوں میں، کوئی یہ سمجھے کوئی یہ سمجھے، زندگی کے معاملات میں جب اختلاف ہو لوگوں کے بیچ میں تو اس میں آپ فیصلہ دیں ان کے اختلاف میں۔ تو نبی کے لیے اللہ کی طرف سے ذمہ داری تھی الا لتبین لہم الذی اختلفوا فیہ، تاکہ آپ واضح طور پر لوگوں کو بیان کر دیں جس میں ان میں آپس میں اختلاف واقع ہو چکا ہے۔ اختلاف کے فیصلے کے لیے اللہ نے کس کو طے کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ بس ہم یہ کہہ رہے ہیں بھائی، انسانیت میں جو اختلاف ہوتا ہے، چاہے وہ قرآن کے ماننے والے ہوں یا نہ ماننے والے ہوں، اس کا فیصلہ ایک مسلمان کو کس کو جج بنانا چاہیے، کس کی بات کو تسلیم کرنا چاہیے؟ اللہ نے اس زمانے میں کس کو طے کیا اختلافات کے فیصلے کے لیے؟
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. بس آپ نے جو فیصلہ دیا وہ دلیل ہے کہ نہیں ہے؟ ہے. کیوں؟ اللہ نے طے کیا ہے. اللہ نے جب طے کیا ہے تو آپ کا فیصلہ دلیل ہے, اس کو ماننا لازم ہے. ہم یہی کہتے ہیں یہ قرآن سے ہٹ کے ایک اور کرائیٹیریا رہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ بھی ماننا لازم ہے. آئیے, یہ ہوا اللہ نے قرآن کے سمجھانے کے لیے کس کو طے کیا تھا, کس پر ذمہ داری ڈالی تھی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اس سے حدیث کی دلیل ہونا ثابت ہو گیا کہ جو نبی سمجھائے وہ ماننا پڑے گا, جو نبی سمجھائے ماننا پڑے گا. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں شہدا کے, آگے میں آؤں گا جب اس پہ تفصیل سے ہم گفتگو کریں گے, شہدا کے بارے میں بتلایا کہ وہ زندہ ہے اللہ کے پاس, لیکن اللہ نے تفصیل نہیں بتلائی. مسلم کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تفصیل بتلائی کہ وہ زندہ ہے اللہ کے پاس, یعنی جنت میں ہے اور پرندوں کے پیٹوں میں ہیں ان کی روحیں, اور جنت میں یرزقون, کون سا رزق ہے؟ جنت میں وہ پرندے چرتے جھکتے رہتے ہیں. تو یہاں پر اللہ نے ایک بات بتلائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تفصیل حدیث میں سمجھائی. ہم بس وہی لیتے ہیں جو اللہ کے نبی نے سمجھایا, اس پر ہم کسی کو ترجیح نہیں دیتے ہیں. اور ایک بات, چوتھی بات, قرآن کے ساتھ حکمت بھی نازل ہوئی. یعنی اللہ نے قرآن میں بتایا, قرآن اللہ نے نازل کیا, قرآن کے ساتھ اور کچھ بھی آیا کہ نہیں آیا؟ واضح الفاظ میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر کیا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. یہ سورہ النساء کی آیت نمبر 113 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ, اب دیکھیے غور سے, اور اللہ نے اے نبی آپ پر نازل کیا, کیا؟ الکتاب, کتاب نازل کی. کون سی کتاب نازل کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر؟ تورات نا, قرآن. اللہ نے نبی پر کتاب نازل کی قرآن, اور حکمت. اللہ نے نبی پر دو چیزیں نازل کی, ایک کتاب نازل کی اور حکمت نازل کی. تو معلوم ہوا کہ کتاب کے ساتھ بھی کچھ نازل ہوا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ نبی کے پاس کچھ اور بھی آیا ہے, وہ حکمت ہے. حکمت کا مطلب ہوتا ہے گہری سمجھ. کس چیز کی سمجھ؟ کتاب آ رہی, کتاب کی سمجھ چھوڑ کے دوسری سمجھ, کتاب کی گہری سمجھ اور زندگی کے حقائق اور زندگی میں کامیابی کے تعلق سے ساری باتیں جو نبی کو سکھائی گئی, کردار کے اعتبار سے, اخلاق کے اعتبار سے, زندگی کے اصول, اچھا برا کیا ہے, حکمت. حکمت, حکمت کے معنی ہے چیز کو اس کی اپنی جگہ پر رکھنا, لوگوں کے حقوق کیا ہیں, انسان کی زندگی میں صحیح قدم اٹھانا کس کو کہتے ہیں, انسان کے کردار میں کیا اچھا ہے کیا برا ہے, اخلاقی تعلیمات, پوری تفصیل اللہ کی مرضی کی اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلا دیا. وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور اللہ تعالیٰ نے اے نبی آپ پر کتاب نازل کی اور حکمت نازل کی, وزڈم نازل کی. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ, اور آپ کو وہ سکھایا جو آپ اس سے پہلے نہیں جانتے تھے. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ, اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے اس چیز کی تعلیم دی, وہ کچھ سکھا دیا جو آپ نہیں جانتے تھے. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا, اللہ کا آپ پر بڑا فضل رہا ہے, بچپن ہی سے آپ پر فضل رہا ہے. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا. یہاں پر اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کتاب کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر حکمت کے نازل ہونے کا بھی ذکر کیا ہے. یہ حکمت پرسنل وزڈم تھی کیا؟ کیا یہ حکمت صرف نبی کے لیے تھی یا امت کے لیے بھی تھی؟ یہ جو گہری سمجھ جس کا نزول, جس کا نازل ہونا, جو ریولیشن کے طور پر نبی کو دی گئی کتاب کے ساتھ ساتھ, کیا یہ حکمت صرف نبی کے لیے خاص تھی یا امت کے لیے بھی تھی؟ ہمارے لیے بھی اس حکمت سے فائدہ اٹھانا ضروری ہے. کیا یہ امت کے لیے تھا یا نہیں تھا؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم ہی میں اس کا جواب, اس لیے میں آیات ہی پڑھتے جا رہا ہوں, اس لیے کہ یہ مساکین آیتوں کے سوا کچھ اور قبول کریں گے نہیں. یہ حکمت جو اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی تھی, یہ صرف آپ کے قلب میں محصور نہیں تھی بلکہ آپ کی تعلیم کا خصوصی جز تھی. آپ کو حکم تھا اللہ کی طرف سے, آپ کی خصوصیات میں سے تھا کہ آپ قرآن بھی سکھائیں گے, اس کے ساتھ ساتھ یہ حکمت بھی سکھائیں گے. کدھر ہے ایسا؟
قرآن میں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ, سورہ الاحزاب آیت نمبر 34. اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے کہا وَذْكُرْنَا, اور دھیان دو اس پر, یاد رکھو اس کو, وَذْكُرْنَا ذکر, یاد کرنا, یاد رکھنا, دھیان دینا, نصیحت ماننا, ذکر کرنا, تذکرہ کرنا, مینشن کرنا, سب کے لیے آتا ہے. وَذْكُرْنَا تو اس میں سیکھنے کے اعتبار سے, دھیان دینے کے اعتبار سے, سکھانے کے اعتبار سے بھی ہے. وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ, جو تمہارے گھروں میں پڑھا جاتا ہے, جس کا تذکرہ ہوتا ہے ایک کے بعد ایک, روزانہ روزانہ جب بھی نبی آتے ہیں تمہارے گھروں میں تذکرہ ہوتا ہے. کیا چیز کا تذکرہ ہوتا ہے؟ وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ, تمہارے گھروں میں جس چیز کی تلاوت ہوتی ہے, جس چیز کو پڑھا جاتا ہے, جس چیز کا تذکرہ یکے بعد دیگرے ہوتا ہے, اس لیے کہ تلاوہ یتلو کے معنی ہوتا ہے ایک کے بعد آنا, ایک کے بعد ایک آنا, اس کے لیے بھی ہوتا ہے. وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ, تمہارے گھروں میں جو اللہ کی آیات اور حکمت کا تذکرہ ہوتا ہے, اس کو پڑھا جاتا ہے, اس کو یاد رکھو, اس پہ دھیان دو اور اس کا تذکرہ کرتی رہو. تو ایک تو ہو گئی آیتیں اللہ کی جو کہاں ہیں قرآن میں, اور اس کے ساتھ ساتھ اور کچھ بھی تلاوت ہو رہی ہے کیا, اس کے ساتھ اور چیز بھی پڑھی جا رہی, وہ کیا ہے؟ حکمت ہے. اسی لیے اللہ نے اس کو حکمت کہا, کیونکہ حدیث حکمت ہوتی ہے. حدیث میں جو بتایا ہوتا ہے وہ پرفیکٹ ہوتا ہے, وہ کریکٹ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, وہ ڈیپ انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. اسی لیے اس کو کیا کہا گیا ہے؟ اونچا نام دیا گیا. بات صحیح بھی ہو سکتی ہے, غلط بھی ہو سکتی ہے, اچھی بھی ہو سکتی ہے, بری بھی ہو سکتی ہے. تو بات کے اوپر کا لفظ اس کو دیا گیا تاکہ کوئی آدمی اس کو یہ نہ کہے کہ نبی کی بات ہے لیکن غلط ہے, نعوذ باللہ. اللہ تعالیٰ نے کیا لفظ دیا اس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَذْكُرْنَا مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ, کہ اللہ کی آیتیں اور حکمت جو تمہارے گھروں میں پڑھی جاتی ہے, اس کو تم دھیان, اس پہ تم دھیان دو, اس کو یاد رکھو, اور دوسروں کے سامنے اس کا تذکرہ کرو. اس لیے صحابیات کے پاس صحابہ جاتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر کی زندگی کے معمول کو دیکھنے کے لیے, معلوم کرنے کے لیے. وہ بتاتی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ایسا کرتے تھے. تین لوگوں کی حدیث آپ کو یاد ہوگی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ گئے, پوچھا گھر کا معمول کیا ہے, ازواج نے بتایا وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى, یہ کیا گھر میں ہوتا تھا؟ یعنی حدیث, اب کوئی آدمی ایسے بولے, دیکھو قرآن میں تو اتنا ہی ہے کہ گھر میں, تو گھر والوں کے لیے تھا, باہر والوں کے لیے نہیں تھا. کوئی آدمی اگر نہیں ماننے پہ آتا تو ایسا کرتا ہے, تو گھر میں ہے نا, باہر کی طرح. آپ لوگ نبی کے گھر میں تھوڑی. اچھا آئیے آگے بڑھتے ہیں. سورہ آل عمران میں آیت نمبر 164 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ, اللہ نے بہت بڑا احسان کیا, نعمت عطا کی. من نعمت دینا, احسان کرنا, عطا کرنا, انعام کرنا. اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا احسان کیا ایمان والوں پر جب اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ, جب انہی میں کا ایک رسول ان میں بھیجا, انہی میں کا, عربوں میں سے عربوں میں بھیجا, انسانوں میں سے انسانوں میں بھیجا. بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنفُسِهِمْ, انہی میں کا ایک رسول ان میں بھیجا, جو کیا کرتا ہے؟ چار کام کرتا ہے. اب اس کو یاد رکھیے, اس سے حدیث کیسے ثابت ہوتی ہے. يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ, جو اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کے ان کو سناتا ہے. ہو گئی نا ڈیوٹی, اب بچا کیا؟ کچھ بچا, تین اور بچے, تین چیزیں اور بچی. اگر رسول کی ذمہ داری صرف قرآن, اب یہ ایک دوسرا گروپ ہے نا جو بولتا ہے کہ بس پہنچانا تھا قرآن کا اور آپ کی باتیں حجت نہیں تھی, جو پہلا گروپ ہے. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ, اللہ کی آیتیں وہ رسول پڑھ پڑھ کے سناتا ہے. وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کو باطل افکار سے, عقائد سے, اخلاق سے پاک کرتا ہے, ان کو پاک کرتا ہے. زکا پاک کرنا, تربیت دے کے پروان چڑھانا, اسی لیے زکات کے معنی میں پاکی اور بڑھنے دونوں کے معنی ہے. ان کی تربیت کرتا ہے, ان کا تزکیہ کرتا ہے.
उनको साफ सुथरा बनाता है, उनको अच्छा इंसान करता है, उनकी गंदगी धूल मिट्टी झटकता है उनसे, अखलाकी इतबार से उनमें जो खराबियां खामियां हैं उनको पाक करता है तरबियत के जरिए से। वह युज़क्की वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिक्मा, और उनको तालीम देता है, उनको एजुकेट करता है। युअल्लिमुहुम अल किताब वल हिक्मा, किताब भी किताब की भी तालीम देता है और हिकमत की भी तालीम देता है। कितनी चीजें हुई टोटल? चार। एक तिलावत आयात, काम खत्म नहीं, और तीन बचे। तज़किया है नफ्स, यानी इंटरनल प्रॉब्लम जो है उनके, कल्बी अमराज और अखलाकी अमराज, इनके इलाज के लिए उनकी तरबियत करता है। मालूम हुआ अल्लाह की तरफ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी सिर्फ पहुंचाना ही, ये लो खत अल्लाह का आया, मैं जा रहा, ऐसा था नहीं। अल्लाह की किताब लो पढ़ो सुधरो, नहीं, सुधारने की जिम्मेदारी थी। तो अल्लाह की तरफ से अब सुबह शाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अल्लाह की दी हुई हिकमत के तहत देखते थे, यह आदमी कैसा है इसको कैसे सुधारना चाहिए, यह आदमी कैसा है इसको कैसे ट्रेन करना चाहिए, यह आदमी इसमें क्या कैपेसिटी। आप जज करते थे और आप डिसीजन लेते थे और आप अपने डिसीजन के मुताबिक उनकी तरबियत करते थे। तो मालूम हुआ अल्लाह की तरफ से कौन अपॉइंटेड था लोगों की तरबियत के लिए? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहीं आपको के बारे में अल्लाह ने कहा आपने गलत ट्रेन किया लोगों को? नहीं, मालूम हुआ कि नबी की जिंदगी देखनी पड़ेगी कि तरबियत काहे के लिए करते थे, समाज की इस्लाह के लिए। समाज इंसानियत का एक हिस्सा है, एक समाज अरब का समाज, तो एक समाज को कैसे सुधारा जाता है उसके लिए किसको तय किया अल्लाह ने? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारा समाज बहुत सुधरा हुआ है क्या? नहीं, बहुत बिगड़ा हुआ है। वो तो उसको सुधारने के लिए आइडियल कौन है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कि जब अल्लाह ने उनको तय किया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आपको जिम्मेदारी दी लोगों को सुधारो, तो क्या आपको ट्रेन नहीं किया? अल्लाह ताला शहद की मक्खी को शहद हासिल करना सिखाता है, नबी को नहीं सिखाएगा लोगों को कैसे ट्रेन करना है? लोगों की सलाह का तरीका नबी को नहीं देगा अल्लाह ताला? नबी को गाइड नहीं करेगा? नबी के डेली लाइफ में जो प्रॉब्लम आ रहे हैं नबी को कैसे सुधारना है लोगों को, अल्लाह ने नहीं बताया होगा? बताया होगा। बच्चे को दूध पीना जो सिखाता है वो नबी को नहीं सिखाएगा? चींटी को बराबर शक्कर जमा करना सिखाता है वो नबी को नहीं सिखाएगा? मछली के अंडे में से जब मछली निकलती है तैरना सिखाता है, नबी को समाज के अंदर कैसे जीना नहीं सिखाएगा? लोगों की सलाह करना कैसा नहीं सिखाएगा? बिल्ली बच्चों को बराबर समेट के दूध पिलाती है, नबी को नहीं सिखाएगा अल्लाह ताला? हो सकता है? नहीं हो सकता है। वह युज़क्कीहिम, तो हम कहते हैं कि अल्लाह ने जो सिखाया नबी को और नबी ने जो इसलाह की अपने माशरे की, तो वो हमारे लिए दलील है या नहीं है? अगर है तो हदीस की तरफ रुजू करना लाजिम हुआ कि कैसा की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कहां मिलेगा वो कुरान में? नहीं, कुरान में तो ये करो, कैसा किए वो कहां देखना पड़ेगा? हदीस में। तो हदीस दलील बनी कि नहीं बनी? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने तय किया तो आप आइडियल हुए, आप आइडियल हुए तो आपको देखने वाला भी आइडियल बनेगा वैसा करने वाला। आपके आइडियल को फॉलो किया जाता है या सिर्फ तारीफ की जाती है? बहुत भारी, बहुत अच्छे। आइडियल इसीलिए होता है कि उसको फॉलो किया जाए। जब आइडियल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आपको अल्लाह ने बनाया, तो आपकी जिंदगी देखना क्या हुआ? लाजिम हुआ। वरना इतनी बड़ी शख्सियत और आपकी जिंदगी कोई नहीं पढ़े और आपकी जिंदगी का इल्म हासिल ना करे, क्या फायदा उसकी जिंदगी का? कैसे वो जानेगा कौन सा काम कैसे करते हैं, कैसे अरब की सलाह की अल्लाह के नबी ने? पूरी हिस्ट्री मिटा दो, फिर सिर्फ कुरान है, नबी की जिंदगी के बारे में कुछ भी मालूम नहीं, सिर्फ कुरान, तो जहालत है यह। وَذْكُرْنَا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اور تعلیم دیتا ہے یہ رسول دو چیزوں کی, کتاب کی اور حکمت کی۔ کتاب کون سی؟ قرآن۔ حکمت جو اس کتاب کا فہم نبی کو دیا گیا ہے, زندگی کے اصول جو نبی کو سکھائے گئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو چیزوں کی تعلیم دیتے تھے, ایک کتاب کی اور دوسرے حکمت۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے دو حصے تھے, ایک تعلیم کتاب اور ایک تعلیم حکمت۔ ہم کتاب کو تو لے لیں اور حکمت کو نہ لیں, کیسا ہو سکتا ہے؟ تو اللہ نے بتایا کہ وہ جو تعلیم نبی کی تھی اس زمانے کے لیے خاص تھی نہیں, بلکہ یہ قیامت تک کے لیے ہے۔ کیسا؟ قرآن ہی میں اللہ نے بتلایا ہے۔
سورہ الجمعہ آیت نمبر 2-3 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، وہی تو ہے اللہ جس نے ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول بھیجا۔ امیین عرب کے لوگ عام طور سے کیسے تھے؟ پڑھے لکھے تھے ایک دم، آکسفورڈ میں پڑھتے تھے؟ نہیں، کیمبرج میں پڑھتے تھے؟ نہیں، بلکہ عرب کے لوگ بیچارے دیہاتی تھے، ان کو نہیں معلوم، پڑھنا لکھنا اکثر کو نہیں آتا تھا، پڑھے لکھے بھی تھے لیکن قوم کے بارے میں اکثریت پر حکم لگتا ہے، نہ کہ دو چار لوگ۔ جیسے کوئی آدمی کہے ہمارے گھر میں سب پڑھے لکھے اور خالی جو ہے گڈو اب اسکول کو جاتا ہے، باقی سب کیا کرتے ہیں؟ تھمز اپ، انگوٹھا لگانے والے ہیں، تو کیا کہیں گے ہمارے گھر میں پڑھے لکھے ہیں؟ نہیں، اغلبیت غالب پر حکم لگتا ہے۔ عرب کے اندر عام طور سے لوگ چونکہ اسباب و وسائل نہیں تھے، وہاں پر یادداشت ان کے نزدیک اصل تھی، تو ان لوگوں میں یعنی لکھنے پڑھنے کا رواج نہیں تھا۔ اللہ تعالیٰ نے امیین میں رسول بھیجا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، وہی تو ہے جس نے امیین میں، ان پڑھ لوگوں میں، ان پڑھ ہونا عیب نہیں ہے، جاہل ہونا عیب ہے، اس لیے کہ بعض اوقات آدمی پڑھا لکھا بھی جاہل ہوتا ہے، اور آدمی بعض اوقات ان پڑھ ہوتا ہے لیکن سمجھدار ہوتا ہے، اس کو یاد رکھیے۔ ہم ہی نہیں کہتے ان پڑھ بنو، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا ہم کو کہ تم بھی ان پڑھ بنو سنت ہے، نہیں۔ کوئی آدمی کہے بھائی ان پڑھ ہونا سنت ہے، تو یہ آدمی غلط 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 سوچ رکھتا ہے۔ کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے قیدیوں کو طے کیا تھا کہ وہ انصار کے بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھائیں، پڑھنا لکھنا ہونا چاہیے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور سے ان پڑھ کیوں رہے؟ تاکہ اہل کتاب آپ پر الزام نہ لگائیں کہ ہماری بک میں سے کاپی کی ہے۔ اللہ نے آپ کو امی ہی رکھا، آپ امی تھے، ان پڑھ تھے، تو ان پڑھ ہونا عیب نہیں ہے، جاہل ہونا کیا ہے؟ عیب ہے۔ اور جاہل ہونے کے لیے ان پڑھ ہونا ضروری نہیں ہے، پڑھ لکھ کے بھی آدمی جاہل ہو سکتا ہے، اور زیادہ ڈھونڈنے کی بھی ضرورت نہیں، آپ کو جلدی سے مل جاتے ہیں جاہل، پڑھے لکھے ہو بھی۔ لیکن فرق یہ ہے کہ جو ان پڑھ ہوتا ہے بیچارہ، اگر جاہل ہو تو وہ جہل بسیط میں مبتلا ہوتا ہے، اور عام طور سے جو پڑھے لکھے ہوتے ہیں وہ جہل مرکب میں مبتلا ہوتے ہیں، یعنی وہ غلط ہوتے ہیں لیکن سمجھتے ہیں ہم صحیح ہیں، ہم ہی صحیح ہیں۔ یتلو علیہم، امیین میں رسول بنایا تو کیا ڈیوٹی ہے؟ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، جو اللہ کی آیتیں پڑھ پڑھ کے انہیں سناتا ہے اور ان کا تزکیہ کرتا ہے، انہیں باطل افکار و عقائد سے پاک کرتا ہے۔ ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اور حالانکہ اس سے پہلے یہ کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے۔ دیکھیں وہی آیت ہے، تھوڑے فرق کے ساتھ میں ہے، اللہ نے ایک بار نہیں اور ایک بار یہاں پہ کہا، اور ابراہیم علیہ السلام کی دعا میں بھی ہے، وہ ابراہیم علیہ السلام نے خاص طور سے دعا کی تھی کہ تیری کتاب پڑھ کے ان کو سنائے، ان کا تزکیہ کرے، ان کو تعلیم دے۔ تو یہ کیا اس زمانے کے لیے خاص تھا؟ نہیں، اللہ نے آگے فرمایا وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ، اور دوسرے بھی ہیں جو ابھی ان سے ملے نہیں ہیں، یعنی صحابہ ہیں جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دین کی تعلیم دیتے ہیں۔ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ، اور بھی کچھ دوسرے لوگ ہیں جو ابھی تک آئے نہیں ہیں، جو ابھی تک ان سے آ کے ملے نہیں ہیں۔ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور اللہ تعالیٰ بڑا عزیز ہے، زبردست غالب ہے اور حکمت والا ہے۔ امام القرطبی کہتے ہیں یہاں پر اللہ نے فرمایا کہ وَآخَرِينَ مِنْهُمْ، تو اس میں دو باتیں ہیں، یہ آخرین منہم کون ہے؟ جو ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے، جو ابھی تک اسلام میں نہیں آئے۔ بعض تابعین وغیرہ سے اس کے بارے میں آیا کہ یہ عجمی لوگ ہیں، جو ابھی تک کے عرب میں سے نہیں، باہر سے آنے والے ہیں، مسلمان ہونے والے ہیں۔ تو یہ تعلیم و تربیت صرف کیا عرب کے لیے تھی؟ نہیں، بلکہ ابھی کچھ اور ہیں جو ان میں آ کے ملنے والے ہیں، ایمان لانے والے، اسلام قبول کرنے والے۔ کب تک؟ کوئی ڈیٹ رکھی اللہ نے؟ آٹھویں صدی تک، پانچویں صدی تک، چوتھی صدی تک کچھ بتایا؟ نہیں، اب آنے والے، آگے تک، قیامت تک جو لوگ مسلمان ہونے والے ہیں سب آخرین منہم میں آتا ہے۔ تو سب کے لیے کس کی تعلیم و تربیت ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ اللہ تعالیٰ نے بھیجا کس کے لیے؟ امیین کے لیے، اور ان کے لیے بھی جو ابھی ان میں سے نہیں ہیں، آگے آنے والے ہیں۔ آپ کی تربیت ہے کس کے لیے؟ صرف ان کے لیے نہیں،
بلکہ ان کے لیے بھی جو ان کے بعد آنے والے ہیں اور مسلمان ہونے والے ہیں۔ تو اس آیت سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم و تربیت صرف اس دور کے لیے خاص نہیں ہے، بلکہ آپ کی تربیت اور آپ کی تعلیمات بعد کے دور کے لیے، جو بعد میں مسلمان ہوئے ان کے لیے بھی دلیل ہے، یہ قرآن کی آیات سے معلوم ہوتا ہے۔ مزید آئیے، اللہ تعالیٰ نے خود اس بات کا حکم دیا ہے کہ رسول جو کچھ دے اسے لے لو، جو میں نے شروع میں آیت پڑھی تھی کہ رسول جو بھی تم کو دے لے لو، جس سے منع کریں اس سے رک جاؤ۔ اس میں یہ نہیں کہا جو بھی پیسے تم کو دیں وہ لے لو، لیکن حکم دے وہ مت لو۔ اللہ نے بتایا، قرآن میں تو نہیں ہے، کوئی آدمی کہے نہیں یہ اس کا شان ہے۔ ایسے لوگ جو ہیں بےچارے، جب حدیث نہیں ماننی ہوتی ہے تو سراسر حدیث کا انکار کرتے ہیں، اور جب اپنی بات ثابت کرنی ہوتی ہے، میں آخر میں آؤں گا کہ پرابلم کیا ہے انکار حدیث کے، کانٹرڈکشن جس کو کہتے ہیں، تضاد بیانی جس کو کہتے ہیں، کہ نہیں ماننے پہ آئیں گے تو حدیثوں کو نہیں مانیں گے، صرف قرآن۔ ہم اگر کچھ ثابت کرنا چاہیں حدیث سے تو، لیکن جب خود ثابت کرنا چاہیں تو کہیں اس کو شان نزول دیکھو کب نازل ہوئی، یہ فنا وقت میں نہ، ارے آپ کو کیا کرنا ہے، آپ تو حدیث کو نہیں مانتے، آپ کے لیے تو صرف قرآن دلیل ہے، تو شان نزول قرآن میں ہے کیا؟ شان نزول قرآن کے بعد، شان نزول کس کو بولتے ہیں؟ یہ آیت کس کیس میں نازل ہوئی، کیا بیک گراؤنڈ ہے اس کا، بیک گراؤنڈ سے آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ بیک گراؤنڈ کو مانتے ہو، پھر حدیث کو کیوں نہیں مانتے؟ بیک گراؤنڈ دلیل ہے، وہ بھی حدیث میں آیا ہے، تو جب حدیث کے ایک حصے کو آپ مانتے ہو، باقی حصے کو کیوں نہیں مانتے؟ خالی بیک گراؤنڈ کی حد تک مانیں گے، کس میں قرآن میں ہے بیک گراؤنڈ مانو، قرآن میں نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں عموم کے ساتھ اللہ نے فرمایا، وما آتاکم الرسول فخذوه، جو کچھ رسول تم کو دے اسے لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس چیز سے رسول تم کو روک دیں، منع کر دیں، اس سے رک جاؤ۔ اللہ نے کہا جو اللہ تم کو بتائے دے دے اسے لے لو، جس سے اللہ منع کرے اس سے رک جاؤ۔ کہا اللہ نے نہیں، اب اللہ نے کہا رسول جو بھی دو لے لو، ہم لے لیں۔ اگر ہم رسول کی مانتے ہیں، اللہ نے اسے کہا نہیں، رسول جو قرآن تم کو دے وہ لو، قرآن کے سوا تم کو دے وہ مت لو، ایسا اللہ نے کہا؟ اس میں تو نہیں ہے، اس میں نہیں ہے۔ آپ کو قرآن سے ثابت کرنا پڑے گا کہ اللہ نے اس کا مطلب یہ بتایا ہو کہ رسول قرآن کی بات دیں تو لو، قرآن کے سوا دیں تو مت لو، ایسا اللہ نے نہیں کہا۔ اللہ نے جو دیں عموم کہا تو ہم عموم لیتے ہیں، ہم کو رسول کچھ دیں تو ہم لیتے ہیں، جس سے منع کرے اس سے رک جاتے ہیں۔ چاہے رسول ہم کو مال غنیمت میں سے کچھ دیں لیتے ہیں، چاہے رسول ہم کو کوئی حکم دیں لیتے ہیں، چاہے کوئی طریقہ دیں لیتے ہیں، چاہے کوئی اجازت دیں لیتے ہیں، رسول نے جو کچھ دیا ہم کو، ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کو لے لیتے ہیں۔ کیوں؟ اللہ نے کہا جو دیں۔ وما ما عموم کے لیے آتا ہے، جنرل سٹیٹمنٹ ہے، اس میں ایکسپشن ذکر نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ تعالیٰ نے اس میں ایکسپشن ذکر کیا نہیں۔ آپ کون ہوتے ہیں ایکسپشن پیش کرنے والے؟ آپ کون ہوتے ہیں اس میں کہنے والے کہ نہیں رسول دے مطلب قرآن دے، ایسا ہے کیا اس میں؟ نہیں ہے، ہم نہیں مانتے اس بات کو۔ یعنی آپ رسول کی نہیں مانتے اور ہم آپ کی ماننا، اتنی شریف آپ، آپ کی بات نہیں مانی جائے گی۔ جب آپ رسول کی نہیں مانتے تو ہم آپ کی بات کیوں مانیں؟ ہم وہ بات مانیں گے جو ہم کو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا، اور اللہ کی بات میں عموم ہے تو عموم لو نا۔ اللہ نے جب عام طور سے کہا ہے تو تم عام طور سے اس کو لو۔ وما آتاکم الرسول فخذوه، جو کچھ رسول تم کو دے وہ لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے تم کو رسول روک دے اس سے رک جاؤ۔ یہ مت کھاؤ، نہیں کھائیں گے، یہ مت کرو، نہیں کریں گے، یہاں مت جاؤ، نہیں جائیں گے، تم کو اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے، نہیں ہے۔ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز سے منع کر دیں، ہم کیا کرتے ہیں؟ رک جاتے ہیں۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ نے ڈرایا ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اللہ تعالیٰ بڑا سخت پکڑ کرنے والا ہے۔ اس میں آپ دیکھیے صحابہ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے۔ مثال کے طور پر اس کو سورہ الحشر کی آیت نمبر 7 ہے، آخری بات میں بیان کروں کیونکہ وقت ہمارا ہو رہا ہے۔
अगला हिस्सा हम आगे करेंगे, ये दर्स चलते रहेंगे इंशाल्लाह। अलकमा ताबई हैं, कहते हैं जाअत इमरातुन मिन बनी असद इला इब्नि मसूद, अब्दुल्लाह इब्नि मसूद सहाबी हैं और बहुत ही शुरुआत में ईमान लाने वाले सहाबा में से हैं। उनके पास एक औरत आई, गालिबन उसका नाम उम्मे याकूब था। जाअत इमरातुन मिन बनी असद, बनी असद कबीला है बनु असद, उस कबीले की एक औरत थी अब्दुल्लाह इब्न मसूद के पास आई। फकालत इन्नी इन्नहु बलगनी अन्नक तकूल, मेरे पास आपकी तरफ से एक बात पहुंची है कि आप कहते हैं लुइनतिल वाशिमतु वल मुस्तौशिमा वन नामिसतु वल मुतनमिसा, आपका स्टेटमेंट मुझको पहुंची, साहबी से आके औरत कह रही है आपकी स्टेटमेंट मुझको पहुंची। क्या स्टेटमेंट पहुंची? आपकी एक बात मुझको पहुंची, पहुंचते पहुंचते किसी ने बताया कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद यूं कहते हैं कि लानत की गई है किस पर, अलवाशिमा वल मुस्तौशिमा। वाशिमा कौन है? जो टैटू कराती है। हाँ, टैटू बहुत सारे लोगों को नहीं समझ गए, गोंदन बोलते उसको मराठी में। रास्ते के किनारे लोग पेन लेके बैठते हैं, हाथ पे लिखते हैं, वो निकलता ही नहीं है, हरे रंग का होता है। आजकल वेस्ट में आम तौर से लोग फैशन के तौर पर करते हैं, चेहरे पे कान पे किधर भी करेंगे, भरोसा नहीं किसी का। ड्राइंग का शौक आदमी कहीं भी पूरा कर सकता, उसकी मर्जी भाई, फ्रीडम है, फ्रीडम है। यहीं पे कुछ भी ड्रैगन बनाएगा, पूरा चेहरे पे बना लेगा, कुछ भी कर सकता है, उसकी मर्जी है, उसका चेहरा कुछ भी करे। मुसलमान औरत अपना चेहरा नहीं ढक सकती है, वो अपने चेहरे को जानवर की तरह बना सकता है, ये फ्रीडम है ना। तो अपने चेहरे को बिगाड़ने, अजीब है, अब मैं उस पर आता तो बहुत लंबा हो जाएगा, ये टाइम नहीं हमारे पास। यानी फ्रीडम है अपने चेहरे के साथ कुछ भी खिलवाड़ करें, कोई नाक में आदमी डाल रहा है, यहां से सींग डाल रहा है, हड्डी डाल रहा है, कुछ भी कर सकता है भाई। क्यों? इसको पंख होने का इख्तियार है, पंकिश है ये। लेकिन एक बेचारी औरत, वो चाहती है कि मुझको चेहरा छुपाना है अपना, उसको नहीं। कल को कोई आएगा बोलेगा चश्मा नहीं पहनना, क्योंकि चश्मा इंसान का चेहरा जो है उसकी पर्सनैलिटी है, चश्मे से क्या हो जाता है, उसका चेहरा छुपता है, तो उसको भी निकालो। तो कुछ भी आदमी करने लगेगा, ये सब झूठी धोखे की बातें हैं इस तरह की जो लोगों ने की है। बहरहाल आके कहने लगी अन्न इन्नहु बलगनी अन्नक तकूल, मुझको ये बात पहुंची कि आप कहते हो कि वाशिमा और मुस्तौशिमा जो टैटूइंग करते हैं उस पर भी, और जो कहे मुझको भी करो टैटू, मुझको भी निकालो उस तरह की ड्रॉइंग, तो दोनों पर लानत हुई है, लानत की गई है। वन नामिसतु वल मुतनमिसा, और नामिसा जो जो भौएं वगैरह होती हैं, अबरूज जिसको कहते हैं, आईब्रोज, इनको उखेर के खूबसूरत बनाती हैं, उनको जो है सेट करती है। आजकल तो बहुत ज्यादा ब्यूटी पार्लर में मुसलमान खवातीन जाके करती हैं, जिनको दीन का इल्म नहीं है और जिनको खूबसूरत दिखना है लोगों के सामने, तो जो है आईब्रोज वगैरह उसको इन्हें सेट करती हैं, जैसे अल्लाह ने बनाया वैसा नहीं, अपने हिसाब से सेट करती हैं उसको। तो इन दोनों पर वो करने वाली, जिसको आता है वो करने, और जो अपने लिए करवाना चाहती है, दोनों पर लानत हुई है। तो वाशिमा और मुस्तौशिमा, नामिसा मुतनमिसा, दोनों पर, यानी चारों पर, चार लोग हो गई है टोटल फैमिली, चार की हुई, और भी कुछ लोग आए हैं। मुतफल्लिजा का भी एक रिवायत में जिक्र है, यानी दांतों में डिस्टेंस बनाने वाली, कि हंसे तो लोगों को लगे कितने खूबसूरत दांत है इसके, तो उसको क्या कहते हैं, मुतफल्लिजा, उस पर भी लानत है, जीनत के लिए दांतों में डिस्टेंस बनाने वाली, इन पर लानत हुई है। आप कहते हो वक़द क़रअ्तु मा बैन अल-लौहैन, मैंने लौहैन के बीच में का जितना है पूरा पढ़ डाला, फमा वजदतु मा तकूल, लेकिन आप जो कहते हो मुझको कहीं मिला नहीं। लौहैन यानी कुरान के जो दफ्तैन होते हैं, कुरान के जो पुट्ठे होते हैं, जो उसके हार्ड बाउंड कुरान की कॉपी होती है, उसका यहां से पेज टू पेज, कवर टू कवर मैंने पढ़ डाला, इस तरफ से इस तरफ तक, शुरू से एंड तक पूरा कुरान मैंने पढ़ डाला, ये मुझको कहीं नहीं मिला कि वाशिमा मुस्तौशिमा नामिसा मुतनमिसा मुतफल्लिजा इन पर लानत है, कुरान में कहीं भी नहीं है, मुझको नहीं मिला। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला बहुत समझदार थे, उन्होंने क्या कहा, बला वजदति वलाकिन्नकी ला तअलमीन, नहीं नहीं बल्कि तुझको मिला लेकिन तुझको समझा नहीं,
तुझको मिला है वो, लेकिन तुझको इल्म नहीं है। इसीलिए बाज़ औक़ात एक इंसान इल्म का हामिल होता है लेकिन उस इल्म का फहम उसके पास नहीं होता है, ये अल्लाह की तौफीक से मिलता है। आदमी आयतें पढ़ लेता है लेकिन उसके अंडरस्टैंडिंग मिलना भी जरूरी है। तू पढ़ी कुरान पूरा लेकिन तेरे को समझा नहीं है कुरान में, तुझे समझा नहीं कुरान में, वो मौजूद है कहां है? उसने पूछा, मैंने नहीं। कालत वो आई ना हूं, उसने पूछा कहां है? उन्होंने जवाब दिया अमा करा थी, पढ़ा नहीं तूने। वमा आताकुम रसूल फखुदूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, कि जो कुछ रसूल तुमको दे वो ले लो और जिससे तुमको मना करें उससे रुको। तो अल्लाह के नबी ने जब इससे मना कर दिया तो चाहे वर्ड बाय वर्ड तज़किरा उसका कुरान में ना हो, कुरान में बताया ना नबी मना करे तो रुक जाने का, रुक जाने का, चाहे कुरान में मेंशन उसका हो या नहीं हो। कोई मालिक अगर किसी को जिम्मेदार बना के कुछ लोगों के ऊपर भेजे और कहे ये जो बोले मानो, जिससे मना करे रुक जाओ, अब इतना ही बोल दिया मालिक ने और किसी को हेड बना के भेज दिया, अब रास्ते में अगर कुछ हो जाए और वो कहे ऐसा करो, वो कहे हमने मानेंगे, और फोन करके बोले ये ऐसा बोल रहा हमने मानेंगे, और आपने तो नहीं कहा ऐसा करने के लिए लेकिन ये कहता है, तो कहे मैंने कहा नहीं तुमको कि ये जो बोले वो करो, तो तुमने करना है। एक जुमले में बता दिया गया, अब जो भी ये बोले तुमने मानना है। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अवामिर और नवाही के लिए एक मुजमल और एक साफ जुमला बतला दिया, छोटे अल्फाज में कम अल्फाज में बतला दिया, जो कुछ रसूल तुमको दे ले लो, जिससे मना करें उससे रुक जाओ। अल्लाह ने नहीं कहा जो कुछ रसूल दे और कुरान में भी हो, तो भाई कुरान में तो आया ना, फिर रसूल देगा क्या मतलब है, कुरान में है तो फिर रसूल दे बोलने की जरूरत क्या है, रसूल दे ये तो कुरान से अलग ही हुआ ना, और कुरान में भी है तो जो रसूल दे वो ले लो, जिससे मना करें उससे रुक जाओ। वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और अल्लाह से डरते रहो, अल्लाह ताला बड़ी सख्त पकड़ करने वाला है। तो ये जो हदीस मैंने जिक्र की ये बुखारी में और मुस्लिम दोनों में है, और जो अल्फाज मैंने जिक्र किए हैं रिवायत के, ये इब्न हिब्बान के अल्फाज हैं। बुखारी में थोड़े अल्फाज के फर्क के साथ है, लेकिन इब्न हिब्बान की रिवायत बहुत ही वाज़ेह अल्फाज में बतलाती है कि उन्होंने कहा कि तुझको मिला लेकिन तुझको समझा नहीं, तुझको उसका इल्म नहीं है। इसलिए बाज़ औक़ात इंसान के पास कोई चीज़ होती है, कुरान की आयत, यही हाल होता है उन लोगों का जो कुरान पढ़ते हैं लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिफादा नहीं करते हैं। तो ये कुछ बातें थीं जो 7 बातें हमने देखी। इंशाल्लाह बची हुई कुछ और बातें, मैं समझता हूँ ये 15-16 और बातें हैं, 17 हैं, तो इसको इंशाल्लाह अगले दर्स में हम मुकम्मल करेंगे। फिर उसके आगे आएंगे क्या असबाब हैं इनकार हदीस के, फिर उसके बाद आएंगे क्या प्रॉब्लम खड़े हो जाते हैं जब कुरान ही लें और हदीस छोड़ दें, फिर उसके बाद आएंगे मुहद्दिसीन ने हदीस की हिफाजत की या नहीं की वगैरह वगैरह, आगे बहुत सारे दुरुस्त इसके तालुक से होने वाले इंशाल्लाह। सुभान अल्लाह बिहम्दिही, सुभान अल्लाह बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका।